अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये देखें यहाँ मैं अरादस मैदान में पहुँच गया हूँ। यहाँ लोगों ने नए नए खेत बनवाए। देखो, कुछ लोगों ने अपने मदद के तहत और कुछ लोगों ने ठेके पे देखे। ये देखें, ये मालूम नहीं किसका है। 1 2 3 4 5 6 खेत बनाए। इसी तरह यहाँ से शुरू है, मशरिक़ की तरफ से यहाँ से खेत बनाने का अमल शुरू है। और आई यहाँ पे कुछ लोग जो है काम में मसरूफ़ है। हम देखते हैं क्या कुछ है। ये देखिए, यहाँ पे एक डेरा बनाया हुआ है। यहाँ पे चाय वगैरह गर्म करते हैं, खाना वगैरह पकाते हैं, सालन गर्म करते हैं। तो वालेकुम सलाम। जवान कुन रुनमो से जवान कुन ठीक होता इतना आराम होता इतना जमात कौन दोस्त नहीं ना माशाल्लाह बुइन बुई था वल्लाह वेरी गुड। ये देखिए गोट से है, गोट की कोने में माशाल्लाह से है ग्रामों का था। अच्छा दी मालसो इतना ठिका लल्लास बनी पिना स्विन जो मालसो स्विन बागमाचो नहीं काका माशाल्लाह इना आफरीन आफरीन इतना ठिका है उसे है। यो भी शुल्ला इंशाल्लाह है से इतना बुक गया कुछ है इंशाल्लाह इंशाल्लाह जबरदस्त। अच्छा अब तक इतना गाजिन कुछ चोस बिन दी चोस बिनी दो शुल यो। अच्छा लास्ट बिन जामे चामिन ट्रुक वांगा ले ट्रुक ले जोन चैंपियन ले गुड ले ता इतना ठिका लाई ना या नाजरीन अल्तोस दे दुख पिता ठेका ला है साथ के 5 तक लस बिन मौजूद है दिस समझो से जुदे। तो जो बल्ती ज़ुबान समझ नहीं सकते उनके लिए ये नई जगह है, बहुत बड़ा मैदान है, आगे तक है आगे तक। इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि आपको सब जगह दिखाऊं। ये जिनके घरों में काम करने के लिए बंदे की कमी है वो इस तरह के दीगर लोगों को ठेके पे देते हैं। ये खेत बनाने के लिए नई जगह है। और ये आप देख सकते हैं ऊपर भी बहुत सारे लोगों ने खेत बना के पौधे लगवाए हैं। और ये इन सारों के लिए उधर ऊपर से कूल बनवाया है। देखो इंशाल्लाह कूल के भी नज़ारे हम आपको दिखाएंगे। उधर से आगे से कूल बनाया हुआ है, बहुत बड़ा कूल बनाया हुआ है। तो यहाँ पे काम जारी है, ज़री काम खेत बना के यहाँ पे गंदम काश्त करने के लिए और दीगर अजनास काश्त करने के लिए यहाँ पे खेत बनवाए जा रहे हैं। ये शुरू मशरिक़ की तरफ शुरू के मैदान के कुछ हिस्से हैं। आगे बढ़ते हैं और क्या कुछ है देखते हैं। रुनमो से शार जवान कौन गाती रिचन अली भाई छोको अली रुमो से गादों भी सामा से गे खोदी के लाश बन नादे जी भिवन दुआ भी सामा से खुदा खान से हाथ दुख जरे। क्या हाल है अली भाई? ठीक ठाक। आफरीन ये हिम्मत बोला आफरीन आफरीन शाबाश। चिन अजीब चुने पिना यों आती है सोई ना या माशाल्लाह या शहरी दुख दूसरे शहर फ्रूस हमा योत फ्रूला चिपे काम में यहाँ देखा लास्ट बास भी आऊँ जरता ओ जब कुछ भी आई ना सही फोगेत या अली भाई से माशाल्लाह दी जी जिक्सो सांदी यहाँ जिक तहरी ना आफरीन हिम्मत बोले सलाम माशाल्लाह या आती बागमाचो अली भाई दे शहरी फ्रूस हमा से वहाँ लड़के दे देखिए जी इंग्लिश बन जी बस आंदे लन सांग आफरीन जिंदाबाद। तुम चोस पिना एक अम्मी से जिक्सो सांग सही ने दुकान ही फरी जी बिल्कुल। अब देखे नाजरीन अगली जगह पे हमारे सरकर्दा हुसैन काम कर रहे हैं। हवलदार हुसैन काम कर रहे हैं, जानी मानी शख्सियत। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अरब शास खैरियत हो तो जो आराम हो तो जो माशाल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद। Orang berkuda, अच्छा 300 lah, hotos pin 500 min pa. Sahih. अच्छा ये प्रचार पे वाला इतना शौक मिनी बिल्कुल ड्रेस पहनना में
صحیح بندات میتونی مسئله نیا پنچینر کن صحیح نیا میتونی بیان مینیدس انتر کن بندا میتونی مسئله کافی کنده صحیح خواب به خوبین صحیح نیا امکان مطافی صحیح صحیح بهر هر حال مهدی بهر جنت نصیب شو صحیح صحیح دیگه غلام آمین. جنت نصیب آمین. شو باقر جنت نصیب شو آمین اچھا به دکان دیگه اچھا الکو صحیح دیگه بانه سر صحیح. خود حسین صحیح اچھا محمد جان یولی نویت کان پو اچھا دیگه غلام احمد صاحب صحیح اچھا دیگه امی تاون بیاس بابو صحیح مهدی دیگه الله نیالا یکان مطاله بابو مهدی پاشید بین باده وقتا صحیح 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 بابو مهدی پاشید بی وقتا نیانه زرس لبا اچھا بابو صحیح یانه حد بیس صحیح دیگه پنشنر کن من لو عردس زر یا لو پیومانا انشالله میگم اول اوید زر بابو مهدی شیروت نخطا صحیح دن دوست و اطراف شامل شد صحیح صحیح دوست مهربانی خان والوں نے بہت کیا اچھا کیا بالکل یا پھر خان ان کا شکریہ ادا کرتے اچھا سب سے پہلے دیر کومبل فنڈ زویا فنجو سب سے پہلا آخر لیا خان دو بسم اللہ ایل بی آر ڈی ٹھیک دو بسم اللہ جو دوشلا عرفت بکول افات صحیح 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 بلاک کو نیا چاہ صحیح ماشاءاللہ ماشاءاللہ شو نیا پھر قرآن کو خود بلاک نیا چاہ صحیح محنت بسپن صحیح محنت نیا پیسے چھو پھر 32 فٹ کا یہ روڈ بنا ہوا ہے روڈ کے سائڈوں پہ منڈیر بھی لگے ہوئے ادھر سائڈوں میں بھی لوگ کام کر رہے ہیں اور یہ دیکھیے 32 فٹ کا روڈ ہے یہ تھوڑا آگے جہاں پہ کھمبا نظر آ رہا ہے وہاں تک سٹاپ ہے تو صاحب حیثیت لوگوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ یہاں سے آگے روڈ ابھی تک کیوں نہیں بنا ہے اس کے لیے کوئی نہ کوئی فنڈ رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ لوگ ادھر گاؤں تھگس سے گاڑی پہ آ سکیں اپنا سامان ریڑے پہ چڑھا کے لے آ سکیں یا ٹریکٹر وغیرہ ادھر سے آ سکیں اب جو یہاں تک آنے کے لیے ادھر سے نیچے جا کے ادھر دور سے سڑک سے اوپر چڑھائی کاٹ کے ادھر آنا پڑتا ہے یہ دیکھیے یہ سارے کھیت تیار ہوئے ہیں اور دیکھو لوگوں نے پودے بھی لگوائے ہیں دیکھو ردس میں باغ بنائے ہیں ابھی شروعات ہے کاشتکاری کے لیے آپ سب کے دعاؤں کی ضرورت ہے تعاون کی ضرورت ہے فنڈنگ کی ضرورت ہے تو یہ ابھرتا ہوا میدان تھگس کا مستقبل ہے اور یہ مستقبل میں بہت بڑا خوبصورت شہر بننے جا رہا ہے انشاءاللہ العزیز آئیے السلام علیکم کا غلام یا دیکھا گاتی ارے آباد کا غلام دیکھا لس بن نادے ہیں استاد دیکھا ماشاءاللہ زبردست یہاں پہ ہر طبقے کے لوگ آرام ہوتا ہے یہاں ٹھیک ٹھاک جو خیریت چنا مہربانی شامت ساغنیت بنا آفرین آفرین ایتی جذب اللہ سلام پنجابی فرونی تمنا بیت آرادہ سنگ بینی بلاس پنگا اللہ تنزرت نا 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 اے غلوں پی ہاں اللہ صحیح صحیح تو صحیح اتنا دیتا بھی کوشش بے نجود ویک یا گٹ آفرین بس خدا اتالا نورو سمجھ دان رگوین دام یتو میون لاس بندے وانا اے میان میں میون تم بیند میں نہ جو دیکھیں ناظرین لوگوں نے کھیت بنائے ہیں ابھی کام زوروں پر ہے شاید آج عید ہے اس لیے کم لوگ آئے ہیں یہاں پہ کام کے لیے دیکھو یہاں بھی کھیت بنائے ہیں ابھی انشاءاللہ یہ بہت جلد آباد ہو جائیں گے جو ہے وعلیکم السلام جوان کن چال ہو وعلیکم السلام جوان کن آفرین زندہ باد ماشاءاللہ زبردست چنا ادان ٹھیکا لاستے غنی پنا گٹ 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 آفرین سوین جو دیزی پو اچھا فرول یہ لے زندہ باد ماشاءاللہ زبردست کھوائیں ادان ماہر دے دی تھالپو جونگو پس دے یہ لے پنجابی تی رنمو سے آتی تھاقا سے فرون توس دے دی تھالپو میں نا چاق سے نا جونگو پیسان دیو تا لو ہزاروں سال نا پھانسیت پیسا جونگو پیسے چاق فکر نا دے یا لوت بچے ارگو سمین یا تھا چک سونگ سے نا دے او جال کے چاق سان دے لئی کھس پنا تا حجی خوان سے سان دے یہاں پہ یہ 1 2 3 4 لڑکے ماشاءاللہ نوجوان 4 نوجوان کام کر رہے ہیں ٹھیکے پہ
ठेका लेके काम कर रहे हैं, तो इनका ताल्लुक कुंदुज से है। जीते रहो जवानों। हुसैन मेरी मेहनत पोला कोशिश पोला ऐसी दाद में दुआ बे खुदा नन में अच्छा दूसरी तीसरा नंबर दी सामा जी चोस पिना जो जगह में चोस ये री सो यो ना जो ये है सो ये कनेक्शन सर ये आपका मैसेज है। अच्छा ये चोस ना आपका मेहरबानी था मुझे क्या पता मावायो सही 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 या सही तो बिछे सही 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 अच्छा वरना ये रे मेहरबानी आपका शुक्रिया। دوسته دایم اراده سین گاما آنسه دیکا آباد بیا گوشبین دیکا اچھا اراده اشلا شول زوپا گوشبین هم انشالله عرفات والا ایسی گاما لا شکریه ادا بسه هم دیکا پانیات شود. تیسرا نمبر افسوس پر یوت نبی صاحب دیکا نا اراده سی 5 میل پر روڈ پر آنسه دیکا یت بیشتر مگر افسوس ود لیکن آگے روڈ میں نہیں اگر اور تامی والا فلان خان فستان خان چوستا خان جنہیں ہمارا بابی کی سو کرے ہم کو پتہ نہیں ہے. صحیح صحیح صحیح. ہم آپ کو عرض کرتے ہیں جناب ڈیسی صاحب چیف سٹری صاحب نہیں ہے سینٹر کوئی بھی نہیں ہے. اچھا ادھر 2 میل 3 میل اچھا آپ نے مہربانی ہو کر اس روڈ کو رکھا تو عوام آپ کو دعا بھی کرے. تیسرا نمبر پر اس اراده کو ہم مکان بنا کر سکول بنا کر اتنا ہم سجائے گا اور پانی بھی لگائے گا پھل فروٹ بھی لگائے گا. عرفات والے آپ کا مہربانی آپ پہنچتا ہے بس ہم گرین ہوش آپ کو دیتے ہیں. ہم آپ کو خوبانی سکھانے کے لیے ہم کرتے ہیں. تعلیم ہفتہ لوگ السلام علیکم. ہم آپ سے ریکویسٹ یہ کر رہے ہیں آپ پولو مت کھیلو. آپ جوانوں لے جا کر پولو مت سکھاؤ. آپ تعلیم سکھاؤ. یہ تھراس کے لیے آپ آگے ترقی کرتے تو پہلے فوج میں بہت تھا. ابھی کوئی بندہ فوج میں نہیں جاتا ہے. نوکری ویسے نہیں ملتا ہے. آپ کا مہربانی تھراس گاؤں کے لیے آپ ترقی کرتے ہیں تو آپ تعلیم سکھاؤ. آپ قرآن پاک سکھاؤ. آپ اراده آباد کرنے کے لیے ان کو شوق دلاؤ کیونکہ عوام بے روزگار ہے. اچھا ابھی محنت سے بغیر نوکری ملتا نہیں ہے. ہم آپ کو تعلیم ہفتہ والوں کو سلام عرض کرو. یہ پولو آپ مت سکھے سیر آپ مت سکھے. آپ تعلیم سیکھو. آپ اراده آباد کے لیے شوق دلاؤ. ہم آپ کو شکریہ. یہ آپ کول دیکھ سکتے ہیں. دیکھو کول دیکھیں ناظرین. اس بڑے میدان کو آباد کرنے کے پروجیکٹ کے لیے سب سے آخر میں جس ادارے نے فنڈنگ کیا وہ ہے ETI. دیکھیے افاد بھی کہتے ہیں اکنامک ٹرانسفارمیشن انیشیٹو. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. دیکھیں ناظرین یہاں پر وہ فقیر مرحوم کا آستانہ ہے اس ٹیلے پر اور یہ میدان ابھی 1/3 ختم ہوا ہے. تو انشاءاللہ اگلا ایریا جو ہے جہاں پہ کام ہو رہا ہے وہ انشاءاللہ کسی اور ایپیسوڈ میں انشاءاللہ اور کلپ میں ہم آپ کو دکھائیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.